हमारे एक दोस्त हैं, वो कहने लगे कि मैं स्वीडन गया तो वहां उसने मेरी शक्ल सूरत देखी तो एक शख्स मिला तो उसने समझा कि ये मुसलमान है। मेरे पास आया, बड़े खुलूस से मिला, मोहब्बत से मिला। वो एक नौ मुस्लिम था। उसने जेब में हाथ डाला, एक जेबी रुमाल था, उसमें कुछ चीज लिपटी हुई थी। कई तहें दर तहें खोलते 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 अंदर से एक छोटा सा मिसवाक निकला। ये मेरे से मिसवाक पड़ा हुआ है, ये तो खैर बड़ा है, ये बिल्कुल इतना सा मिसवाक निकला, छोटा सा, और उसको आंखों से चूमा। कहने लगा ये चीज आपके पास है? कहने लगे कुदरती मैंने मिसवाक कुछ रखे हुए थे और मैंने मिसवाक निकाले तो ललचाई हुई नजरों से देखने लगा, ऐसी जैसे कोई मैंने बहुत बड़ा खजाना खोला है और खजाने का संदूक खोला है हीरे जवाहरात का। तो मैंने उसकी इस तलब का ये अंदाज पूछा कि आप इतनी तलब से ऐसा क्यों कर रहे हैं? बड़ा जवाब दिया जी। कहने लगे मेरे फेफड़ों में पानी भर गया, मैं दिल का मरीज हो गया, मैं फेफड़ों से पानी निकलवाता था और दिल की दवाएं, इलाज, उसके लिए टेस्ट वगैरह सारे। एक शख्स मुझे मिला, वो भी एक नौ मुस्लिम था लेकिन डॉक्टर था और बहुत बड़ा डॉक्टर था। उसने कहा कि तू मिसवाक कर, जैतून का या पीलू का। ये मेरे पास इस वक्त जैतून का मिसवाक पड़ा है या पीलू का, और अच्छी तरह अंदर करके कर, अच्छी तरह से हर नमाज में कर, तेरा मसला हल हो जाएगा। और साथ ही उसने मुझे मिसवाक दे दिया और कहने लगे कि मैं अब उस वक्त मुसलमान नहीं हुआ था तो मैं मिसवाक करना शुरू हुआ और नमाज तो मैं क्या पढ़ूं, नमाज के औकात में मैंने मिसवाक करनी शुरू कर दी। बस मिसवाक अच्छी तरह करता था 5 मिनट और फिर मिसवाक को धो के कुली करके। अब अगली बार जब मैं अपने टेस्ट कराने गया, पानी निकलवाने गया, तो वो कहने लगे कि आप सेहतमंद हो रहे हैं। मुझे हैरत हुई कि आज तक तो ऐसा नहीं किया। फिर उससे अगली बार गया, कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही अरसे के बाद बार बार जाना होता था। तो उन्होंने फिर कहा कि आप और बेहतर सेहतमंद हो रहे हैं, कि आप क्या कर रहे हैं, इतनी जल्दी सेहतमंद आखिर क्यों हो रहे हैं? तो फिर मुझे एहसास हुआ कि उस मिसवाक ने अपना काम शुरू किया और इधर मिसवाक खत्म हुआ मलते मलते, उधर भी बीमारी खत्म हो गई। अब ये छोटा सा मिसवाक मैंने रखा हुआ है, ये मसीहा भी है, ये मेरा मौलिज भी है, ये मेरा हमदर्द भी है, ये मेरा साथी भी है और ये मेरा बेहतरीन गमख्वार भी है। 2 रास्ते हैं, एक मुंह है एक नाक है, इन 2 रास्तों से बीमारी अंदर जाती है। हम इन दोनों रास्तों को वक्त नहीं दे रहे, तवज्जो नहीं दे रहे। एक शख्स दुखी आया मेरे आका की बारगाह में, आपने फरमाया तो कहे अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न व आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कसल व आऊज़ु बिका मिनल जुब्न वल बुख़्ल व आऊज़ु बिका मिन गलबत दैन व कहर रिजाल। हम इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा हम है। अरबी के हम के 2 माने हैं, गौर से सुनिएगा। एक हम के माने हैं कि हम ही हम हैं, एक हम आता है जिसको आजकल डिप्रेशन, टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, ये हम है। ऐ मौला मैं तुझसे हम से नजात मांगता हूं। हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता है। फिर गौर से सुने, हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता, अंदर से बंदे को खत्म कर देता। और हुज़्न वो गम है जो नजर आता है, मसलन कहीं चोट के दाग नजर आए, आंसू बहते नजर आए, सिसकियां, हिचकियां, आहें ये नजर आ रही हैं, ये हुज़्न है। हुज़्न है, ये गम की वो शक्ल है जो नजर आ रही है, और हम गम की वो शक्ल है जो नजर नहीं आती। बज़ाहिर कह के हैं, बज़ाहिर मुस्कुराहट है, बज़ाहिर आपस में मोहब्बत है, बज़ाहिर खाने चल रहे हैं, अंदर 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 बंदा भूचाक चला गया। रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, खुशबू चली गई तो वकारे चमन गया। अंदर से खुशबू चली जाती। और इससे मेरे आका ने और आका के साथियों ने इससे पनाह मांगी। आज भी जो शख्स जिंदगी में यह दुआ पड़ेगा, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न, अल्लाह औलाद का ऐसा गम जो मेरे अंदर खा जाए, बीवी का ऐसा गम, बच्चों का ऐसा गम, माँ बाप की ऐसी कुढ़न और माँ बाप का ऐसा दर्द जो मेरे अंदर को पिघला दे, मेरे अंदर को पिघला दे। वो गम, वो हम, वो दर्द, वो कुढ़न जो मैं किसी से बयान भी ना कर सकूं,
یہ روگ کسی کو کہہ بھی نہ سکوں، لیکن یہ روگ مجھے اندر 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 میرے اندر کو ختم کر دے۔ یہ ہم ہے، ہم۔ آج سے صدیوں پہلے جب یہ لفظ ٹینشن کہیں لغت میں بھی نہیں تھی، یہ ڈپریشن، ٹینشن، یہ پتہ نہیں کیا لفظ، یہ کہیں تھا ہی نہیں۔ بہت بڑی روحانی دوربین تھی میرے کملی والے کے پاس، وہ دوربین سے دیکھ رہے تھے کہ صدیوں کے بعد میری امت پہ ایک وقت آئے گا اور میری امت ایک غم میں چلی جائے گی، میری غم میں چلی جائے گی۔ تو فرمایا کہ میرے پیارو، میری امتی ہو، اگر سارے غموں اور دکھوں سے دوری چاہتے ہو اور ساری مشکلات اور مسائل اور ناکامیوں کو ختم کرنا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ اندر بھی خوشی اور باہر بھی خوشی ہو، تو زندگی میں تھوڑا سا وقت روز نکال کے پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن۔ پڑھ لیا کرو، پوری دعا نہیں پڑھ سکتے، دعا کا یہی بول پڑھ لیا کرو، پوری دعا تو ہے نا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن عجز والکسل، عاجز ہو جاؤں، سستی میرے اوپر غالب ہو جائے، جبن والبخل، اندر سے کھوکھلا ہو جاؤں، میرے اندر بخیلی آ جائے، بزدلی آ جائے، غلبات الدین، کسی کا قرض میرے اوپر چڑھ جائے، کسی کا حق میرے اوپر چڑھ جائے، وقہر الرجال، کوئی ظالم مجھ پہ مسلط ہو جائے، میرے آفس میں، میرے گاؤں میں، میرے محلے گلی میں، میرے گھر میں، میری زندگی میں، غلبات الدین وقہر الرجال، ایسا شخص جس کے دل میں میرے لیے نفرت ہو، بغض ہو، کینہ ہو، حسد ہو، انتقام ہو، اور اس کے دل میں میرے لیے رحم کا ذرہ بھی نہ ہوا، قہر الرجال۔ میرے کملی والے کے بول آج صدیوں پہلے آج بھی روشن تابندہ ہیں، میرے آقا کے بول آج بھی زندہ و تابندہ ہیں، آج بھی، آج خوش قسمت انسان وہ ہے جو ان بولوں پہ غور کرے، ان بولوں پہ یقین کرے اور ان سچے بولوں کو توجہ سے اپنی زندگی میں سمو لے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لے۔ میری ایک درخواست ہے، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، میری ایک درخواست ہے۔ ان میں ایک یہ دعا ہے، پوری دعا یاد نہیں، اتنی کر لیں، پوری پڑھ لیں، 3 بار صبح شام پڑھ لیں، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، کتنے سیکنڈ لگے، پھر پڑھ رہا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، 3 سیکنڈ، تو 1 منٹ 3 بار پڑھ رہے ہیں، 7 بار پڑھ رہے ہیں۔ زندگی بہت غم زدہ ہے، زندگی میں بہت غم ہے۔ لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں، آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا۔ ساسانی قبیلہ ایک بہت بڑا قبیلہ ہے، اس کے بادشاہ ہیں، میں سمرقند میں ان کے مزار پہ گیا، بہت بڑے بادشاہ ہیں، ان کی کنیزیں تھیں، خادمائیں تھیں محل میں، ایک کنیز جس کا حسن و جمال مشہور تھا اور اس کے اندر صفات بھی بہت زیادہ تھیں، صفات بھی بہت زیادہ تھیں، اچانک بے ہوش ہو گئے اور اتنا بے ہوش رہی کہ 5 راتیں گزر گئیں، اس کا ہوش نہ آیا۔ معالج سب تھک گئے، سب لوگ تھک گئے، اس کا ہوش نہ آیا۔ آخرکار ایک درویش آئے، انہوں نے اس کی چھوٹی انگلی پکڑ کے اس کا ناخن دبایا، اس کا ناخن دبانے کے بعد چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا، تو فرمایا اوہ اس کو حسد کھا گیا ہے، اس کو حسد کھا گیا ہے۔ تو پوچھا اس کا علاج کیا ہے؟ کہ موت، اس کا علاج صرف موت ہے، اور اسی بے ہوشی میں اس کے اندر کچھ نہیں جائے گا۔ ڈرپوں کا دور تو تھا نہیں، گلے میں نالی ڈال کے غذا دینے کا دور تو تھا نہیں، ہر دور اس کے منہ میں غذائیں ڈال رہے تھے، لیکوڈ جو بھی ہے اس کے اندر جا رہی تھیں، جس کی وجہ سے 5 دن کی اس کی نبضیں چل رہی تھیں، لیکن یہ غذائیں کب تک؟ فرمایا حسد اس کو کھا گیا۔ پھر فرمایا ایسا کرو
इसके इर्द गिर्द बड़े गोश्त को इकट्ठा करो और जानवरों को ज़बह करो, और इतना जानवर ज़बह हो कि उसके, आपने देखा होगा जानवर को ना ज़बह करते हुए उसकी लहू से, उसके खून से एक खास किस्म की बू उठती है। खून की भी एक बू होती है इब्तदाई, बाद में खून की बू बदल जाती है, वो और बू होती है, वो बदबू होती है। बाद में क्या होती है? बदबू होती है, और पहले एक बू होती है। फरमाया इसके इर्द गिर्द जमा करो, और वह जमा किए गई, हत्ता कि उसके इर्द गिर्द इतने जानवर ज़बह किए गए कि उसका जिस्म का नीचे का हिस्सा सारा खून से भर गया। चारों तरफ जानवर जब ज़बह किए गए, और उसको किसी ऐसी ढलवान की जगह पे सुलाया गया जहां खून जानवर का बह के उसके जिस्म की तरफ आए। इतने जानवर ज़बह किए गए कि उसका सारा जिस्म खून खून, उसका नीचे वाला हिस्सा ऐसे है जैसे अभी कुछ देर के बाद ये खून में तैरना शुरू कर देगी। इतना खून, इतना खून। और फिर ये आयत को मुसलसल पढ़ा गया, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द। और इस आयत को व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद व मिन शर्रि हासिदिन, इसको मुसलसल तकरार के साथ पढ़ा गया, पढ़ा गया, पढ़ा गया, इतना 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 कि हर बंदे की सांस फूल गई, और बेकली और जिस्म की कैफियतें बदल गईं। और यही अल्लाह को मतलूब है, जब दुआओं में बंदा डूब जाए, जब दुआओं में बंदा डूब जाए, जब दुआओं में बंदा डूब जाए, वहीं अर्शों से फैसले होते हैं। डूब जाए, वहीं अर्शों से फैसले होते हैं, वहीं अर्शों से फैसले होते हैं। और उसके बाद उसको होश आया। पूछा क्या था? कहा मैं बैठी थी, एक रीछ आया और आके ना उसने मेरे मुंह के साथ मुंह मिलाया और मेरे अंदर से कुछ खींचा, और खींचा तो बस उसके बाद मैं बेहोशी में चली गई। और कहा जब होश आया तो कुछ महसूस हुआ। कहा एक सफेद सी चीज आई, उसके पास एक सब्ज रंग का रुमाल था, उस रुमाल में कुछ चीज थी जो मेरे मुंह में डाली, वो दूध था या पानी सफेद था, वो मेरे मुंह में गई और मेरे मुंह में जाते ही वो मैं सुकून में आई, और सुकून में आते ही मेरे अंदर ऐसे है जैसे रूह किसी ने निकाल ली थी, वो रूह मेरे अंदर वापस आ गई और मेरा जिस्म फिर से बहारों और रहमतों और जान में जान आ गई। तो शेख ने बताया, वो जो बुजुर्ग थे जिन्होंने ये अमल किया था, फरमाया असल में ये था कि इसके अंदर की जो जान थी, जिस्म की, रूह की वो जान थी, वो चीज उसने उसको निकाला। अब जिस्म रहा और सांसें रही, और उसने उसको खींचा, और ये जो नूर है इसने वो चीज उसको वापस ला के दी। और पूछा ये नूर किसका है? कहा इस आयत का है, मिन शर्रि हासिदिन, मिन शर्रि हासिदिन। लोगों को अपनी यूट्यूब चैनल हर वक्त सब्सक्राइब कराएं, आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपकी मुसीबत टालेगा। एक अमल करवाना मैं चाहता हूं, और वो अमल हदीस से साबित है, हयात सहाबा में उसका हवाला मौजूद है कि मेरे आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने एक फरिश्ता पैदा किया है जिसका नाम है रीबाइल। रीबाइल, रीबाइल। उसका काम सिर्फ एक है, उसका काम सिर्फ एक है, वो है मोमिनों के दिलों में ठंडक पहुंचाना। मुसलमानों के दिलों में क्या पहुंचाना? ठंडक पहुंचाना। दिल परेशान, हालात परेशान, और सब कुछ है, कमरों में ठंडक, गाड़ी में ठंडक, सब कुछ है, पर अंदर ठंडक नहीं है, यानी दिल बेचैन है और दिल परेशान है। वो अरबों इंसान है, वो खरबों इंसान है, एक फरिश्ता सबके लिए काफी है। अल्लाह ने इतनी ताकत, इतनी कुव्वत दी है, अल्लाह ने इतना वजूद दिया है, फरिश्ता काफी है। और उसका काम सिर्फ मुसलमानों के, मोमिनों के दिलों में ठंडक, सुकून, इत्मीनान, राहत पहुंचाना है, राहत पहुंचाना। अब मैं आपको तरीका जो बताऊंगा, जो तरीका बताऊंगा, उस तरीके के मुताबिक पहले आपने सुनना है गौर से। आपने दोनों अपनी आंखें बंद करके अपना दायां हाथ दिल पर रखें। हमारे एक दोस्त है, वो कहने लगे कि मैं स्वीडन गया, तो वहां उसने मेरी शक्ल सूरत देखी, तो एक
शख्स मिला तो उसने समझा कि ये मुसलमान है। मेरे पास आया, बड़े खुलूस से मिला, मोहब्बत से मिला। वो एक नौ मुस्लिम था। उसने जेब में हाथ डाला, एक जेबी रुमाल था, उसमें कुछ चीज लिपटी हुई थी। कई तहें दर तहें खोलते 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 अंदर से एक छोटा सा मिसवाक निकला। ये मेरे से मिसवाक पड़ा हुआ है, ये तो खैर बड़ा है, ये बिल्कुल इतना सा मिसवाक निकला, छोटा सा, और उसको आंखों से चूमा। कहने लगा ये चीज आपके पास है? कहने लगे कुदरती मैंने मिसवाक कुछ रखे हुए थे और मैंने मिसवाक निकाले तो ललचाई हुई नजरों से देखने लगा, ऐसी जैसे कोई मैंने बहुत बड़ा खजाना खोला है और खजाने का संदूक खोला है हीरे जवाहरात का। तो मैंने उसकी इस तलब का ये अंदाज पूछा कि आप इतनी तलब से ऐसा क्यों कर रहे हैं? बड़ा जवाब दिया जी। कहने लगे मेरे फेफड़ों में पानी भर गया, मैं दिल का मरीज हो गया, मैं फेफड़ों से पानी निकलवाता था और दिल की दवाएं, इलाज, उसके लिए टेस्ट वगैरह सारे। एक शख्स मुझे मिला, वो भी एक नौ मुस्लिम था लेकिन डॉक्टर था और बहुत बड़ा डॉक्टर था। उसने कहा कि तू मिसवाक कर, जैतून का या पीलू का। ये मेरे पास इस वक्त जैतून का मिसवाक पड़ा है, या पीलू का, और अच्छी तरह अंदर करके कर, अच्छी तरह से हर नमाज में कर, तेरा मसला हल हो जाएगा। और साथ ही उसने मुझे मिसवाक दे दिया और कहने लगे कि मैं अब उस वक्त मुसलमान नहीं हुआ था, तो मैं मिसवाक करना शुरू हुआ और नमाज तो मैं क्या पढ़ूं, नमाज के औकात में मैंने मिसवाक करनी शुरू कर दी। बस मिसवाक अच्छी तरह करता था 5 मिनट और फिर मिसवाक को धो के कुल्ली करके। अब अगली बार जब मैं अपने टेस्ट कराने गया, पानी निकलवाने गया, तो वो कहने लगे कि आप सेहतमंद हो रहे हैं। मुझे हैरत हुई कि आज तक तो ऐसा नहीं किया। फिर उससे अगली बार गया, कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही अरसे के बाद बार बार जाना होता था। तो उन्होंने फिर कहा कि आप और बेहतर सेहतमंद हो रहे हैं, कि आप क्या कर रहे हैं, इतनी जल्दी सेहतमंद आखिर क्यों हो रहे हैं? तो फिर मुझे एहसास हुआ कि उस मिसवाक ने अपना काम शुरू किया और इधर मिसवाक खत्म हुआ मलते मलते, उधर भी बीमारी खत्म हो गई। अब ये छोटा सा मिसवाक मैंने रखा हुआ है, ये मसीहा भी है, ये मेरा मौलिज भी है, ये मेरा हमदर्द भी है, ये मेरा साथी भी है और ये मेरा बेहतरीन गमखार भी है। 2 रास्ते हैं, एक मुंह है एक नाक है, इन 2 रास्तों से बीमारी अंदर जाती है। हम इन दोनों रास्तों को वक्त नहीं दे रहे, तवज्जो नहीं दे रहे। एक शख्स दुखी आया मेरे आका की बारगाह में, आपने फरमाया तो कहे अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न व आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कसल व आऊज़ु बिका मिनल जुब्न वल बुख्ल व आऊज़ु बिका मिन गलबत दैन व कहर रिजाल। हम इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा हम है। अरबी के हम के 2 माने हैं, गौर से सुनिएगा। एक हम के माने हैं कि हम ही हम हैं, एक हम आता है जिसको आजकल डिप्रेशन, टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, ये हम है। ऐ मौला मैं तुझसे हम से नजात मांगता हूं। हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता है। फिर गौर से सुने, हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता, अंदर से बंदे को खत्म कर देता। और हुज़्न वो गम है जो नजर आता है। मसलन कहीं चोट के दाग नजर आए, आंसू बहते नजर आए, सिसकियां, हिचकियां, आहें, ये नजर आ रही हैं, ये हुज़्न है। हुज़्न है, ये गम की वो शक्ल है जो नजर आ रही है। और हम गम की वो शक्ल है जो नजर नहीं आती। बज़ाहिर कह के हैं, बज़ाहिर मुस्कुराहट है, बज़ाहिर आपस में मोहब्बत है, बज़ाहिर खाने चल रहे हैं, अंदर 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 बंदा भूछाक चला गया। रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, खुशबू चली गई तो वकारे चमन गया। अंदर से खुशबू चली जाती। और इससे मेरे आका ने और आका के साथियों ने इससे पनाह मांगी है। आज भी जो शख्स जिंदगी में यह दुआ पड़ेगा, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न, अल्लाह औलाद का ऐसा गम जो मेरे अंदर खा जाए, बीवी का ऐसा गम, बच्चों का ऐसा गम, माँ बाप की ऐसी कुढ़न और माँ बाप का ऐसा दर्द जो मेरे अंदर को पिघला दे, मेरे अंदर को पिघला दे। वो गम, वो हम, वो दर्द, वो कुढ़न जो मैं किसी से बयान भी ना कर सकूं, ये रोग किसी को कह भी ना सकूं, लेकिन ये रोग मुझे अंदर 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 अंदर
میرے اندر کو ختم کر دے. یہ ہم ہے ہم. آج سے صدیوں پہلے جب یہ لفظ ٹینشن کہیں لغت میں بھی نہیں تھی، یہ ڈپریشن، ٹینشن، یہ پتہ نہیں کیا لفظ، یہ کہیں تھا ہی نہیں. بہت بڑی روحانی دوربین تھی میرے کملی والے کے پاس. وہ دوربین سے دیکھ رہے تھے کہ صدیوں کے بعد میری امت پہ ایک وقت آئے گا اور میری امت ایک غم میں چلی جائے گی، میری غم میں چلی جائے گی. تو فرمایا کہ میرے پیارو، میری امتی ہو، اگر سارے غموں اور دکھوں سے دوری چاہتے ہو اور ساری مشکلات اور مسائل اور ناکامیوں کو ختم کرنا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ اندر بھی خوشی اور باہر بھی خوشی ہو، تو زندگی میں تھوڑا سا وقت روز نکال کے پڑھ لیا کرو اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. پڑھ لیا کرو. پوری دعا نہیں پڑھ سکتے، دعا کا یہی بول پڑھ لیا کرو. پوری دعا تو ہے نا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن عجز والکسل. عاجز ہو جاؤں، سستی میرے اوپر غالب ہو جائے. جبن والبخل، اندر سے کھوکھلا ہو جاؤں، میرے اندر بخیلی آ جائے، بزدلی آ جائے. غلبت الدین، کسی کا قرض میرے اوپر چڑھ جائے، کسی کا حق میرے اوپر چڑھ جائے. وقہر الرجال، وہ ظالم مجھ پہ مسلط ہو جائے، میرے آفس میں، میرے گاؤں میں، میرے محلے گلی میں، میرے گھر میں، میری زندگی میں. غلبت الدین وقہر الرجال، ایسا شخص جس کے دل میں میرے لیے نفرت ہو، بغض ہو، کینہ ہو، حسد ہو، انتقام ہو، اور اس کے دل میں میرے لیے رحم کا ذرہ بھی نہ ہوا. قہر الرجال. میرے کملی والے کے بول آج صدیوں پہلے آج بھی روشن تابندہ ہیں. میرے آقا کے بول آج بھی زندہ و تابندہ ہیں. آج بھی. آج خوش قسمت انسان وہ ہے جو ان بولوں پہ غور کرے، ان بولوں پہ یقین کرے اور ان سچے بولوں کو توجہ سے اپنی زندگی میں سمو لے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لے. میری ایک درخواست ہے، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. میری ایک درخواست ہے، ان میں ایک یہ دعا ہے. پوری دعا یاد نہیں، اتنی کر لیں، پوری پڑھ لیں، 3 بار صبح شام پڑھ لیں. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. کتنے سیکنڈ لگے؟ پھر پڑھ رہا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. 3 سیکنڈ. تو 1 منٹ 3 بار پڑھ رہے ہیں، 7 بار پڑھ رہے ہیں. زندگی بہت غم زدہ ہے، زندگی میں بہت غم ہے. لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا. ساسانی قبیلہ ایک بہت بڑا قبیلہ ہے، اس کے بادشاہ ہیں. میں سمرقند میں ان کے مزار پہ گیا. بہت بڑے بادشاہ ہیں. ان کی کنیزیں تھیں، خادمائیں تھیں محل میں. ایک کنیز جس کا حسن و جمال مشہور تھا اور اس کے اندر صفات بھی بہت زیادہ تھیں، صفات بھی بہت زیادہ تھیں. اچانک بے ہوش ہو گئے اور اتنا بے ہوش رہی کہ 5 راتیں گزر گئیں، اس کا ہوش نہ آیا. معالج سب تھک گئے، سب لوگ تھک گئے، اس کا ہوش نہ آیا. آخرکار ایک درویش آئے، انہوں نے اس کی چھوٹی انگلی پکڑ کے اس کا ناخن دبایا. اس کا ناخن دبانے کے بعد چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا. تو فرمایا اوہو، اس کو حسد کھا گیا ہے، اس کو حسد کھا گیا ہے. تو پوچھا اس کا علاج کیا ہے؟ کہ موت. اس کا علاج صرف موت ہے، اور اسی بے ہوشی میں اس کے اندر کچھ نہیں جائے گا. ڈرپوں کا دور تو تھا نہیں، گلے میں نالی ڈال کے غذا دینے کا دور تو تھا نہیں. ہر دور اس کے منہ میں غذائیں ڈال رہے تھے، لیکوڈ جو بھی ہے اس کے اندر جا رہی تھیں، جس کی وجہ سے 5 دن کی اس کی نبضیں چل رہی تھیں. لیکن یہ غذائیں کب تک؟ فرمایا حسد اس کو کھا گیا. پھر فرمایا ایسا کرو، اس کے ارد گرد بڑے گوشت کو اکٹھا کرو اور جانوروں کو ذبح کرو،
اور اتنا جانور ذبح ہو کہ اس کے، آپ نے دیکھا ہوگا جانور کو نا ذبح کرتے ہوئے اس کی لہو سے، اس کے خون سے ایک خاص قسم کی بو اٹھتی ہے. خون کی بھی ایک بو ہوتی ہے ابتدائی، بعد میں خون کی بو بدل جاتی ہے، وہ اور بو ہوتی ہے، وہ بدبو ہوتی ہے. بعد میں کیا ہوتی ہے؟ بدبو ہوتی ہے، اور پہلے ایک بو ہوتی ہے. فرمایا اس کے ارد گرد جمع کرو، اور وہ جمع کیے گئیں، حتیٰ کہ اس کے ارد گرد اتنے جانور ذبح کیے گئے کہ اس کا جسم کا نیچے کا حصہ سارا خون سے بھر گیا. چاروں طرف جانور جب ذبح کیے گئے اور اس کو کسی ایسی ڈھلوان کی جگہ پہ سلایا گیا جہاں خون جانور کا بہہ کے اس کے جسم کی طرف آئے. اتنے جانور ذبح کیے گئے کہ اس کا سارا جسم خون خون، اس کا نیچے والا حصہ ایسے ہے جیسے ابھی کچھ دیر کے بعد یہ خون میں تیرنا شروع کر دے گی. اتنا خون، اتنا خون. اور پھر یہ آیت کو مسلسل پڑھا گیا، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. اور اس آیت کو ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد، اس کو مسلسل تکرار کے ساتھ پڑھا گیا پڑھا گیا پڑھا گیا، اتنا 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 کہ ہر بندے کی سانس پھول گئی اور بے کلی اور جسم کی کیفیتیں بدل گئیں. اور یہی اللہ کو مطلوب ہے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں. ڈوب جائے وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں، وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں. اور اس کے بعد اس کو ہوش آیا. پوچھا کیا تھا؟ کہاں میں بیٹھی تھی، ایک ریچھ آیا اور آ کے نا اس نے میرے منہ کے ساتھ منہ ملایا اور میرے اندر سے کچھ کھینچا، اور کھینچا تو بس اس کے بعد میں بے ہوشی میں چلی گئی. اور کہا جب ہوش آیا تو کچھ محسوس ہوا؟ کہا ایک سفید سی چیز آئی، اس کے پاس ایک سبز رنگ کا رومال تھا، اس رومال میں کچھ چیز تھی جو میرے منہ میں ڈالی، وہ دودھ تھا یا پانی سفید تھا، وہ میرے منہ میں گئی اور میں منہ میں جاتے ہی وہ میں سکون میں آئی، اور سکون میں آتے ہی میرے اندر ایسے ہے جیسے روح کسی نے نکال لی تھی، وہ روح میرے اندر واپس آ گئی اور میرا جسم پھر سے بہاروں اور رحمتوں اور جان میں جان آ گئی. تو شیخ نے بتایا، وہ جو بزرگ تھے جنہوں نے یہ عمل کیا تھا، فرمایا اصل میں یہ تھا کہ اس کے اندر کی جو جان تھی، جسم کی، روح کی وہ جان تھی، وہ چیز اس نے اس کو نکالا. اب جسم رہا اور سانسیں رہیں، اور اس نے اس کو کھینچا، اور یہ جو نور ہے اس نے وہ چیز اس کو واپس لا کے دی. اور پوچھا یہ نور کس کا ہے؟ کہا اس آیت کا ہے، من شر حاسد، من شر حاسد. لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں، آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ڈالے گا. ایک عمل کروانا میں چاہتا ہوں، اور وہ عمل حدیث سے ثابت ہے، حیات الصحابہ میں اس کا حوالہ موجود ہے کہ میرے آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہے جس کا نام ہے ریبائیل. ریبائیل ریبائیل. اس کا کام صرف ایک ہے، اس کا کام صرف ایک ہے، وہ ہے مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک پہنچانا. مسلمانوں کے دلوں میں کیا پہنچانا؟ ٹھنڈک پہنچانا. دل پریشان، حالات پریشان، اور سب کچھ ہے، کمروں میں ٹھنڈک، گاڑی میں ٹھنڈک، سب کچھ ہے، پر اندر ٹھنڈک نہیں ہے، یعنی دل بے چین ہے اور دل پریشان ہے. وہ اربوں انسان ہے، وہ کھربوں انسان ہے، ایک فرشتہ سب کے لیے کافی ہے. اللہ نے اتنی طاقت، اتنی قوت دی ہے، اللہ نے اتنا وجود دی ہے، فرشتہ کافی ہے. اور اس کا کام صرف مسلمانوں کے، مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک، سکون، اطمینان، راحت پہنچانا ہے، راحت پہنچانا ہے. اب میں آپ کو طریقہ جو بتاؤں گا، جو طریقہ بتاؤں گا، اس طریقے کے مطابق پہلے آپ نے سننا ہے غور سے. اپنے دونوں اپنی آنکھیں بند کر کے اپنا دایاں ہاتھ دل پر رکھیں. ہمارے ایک دوست ہیں، وہ کہنے لگے کہ میں سویڈن گیا تو وہاں اس نے میری شکل و صورت دیکھی تو ایک
शख्स मिला तो उसने समझा कि ये मुसलमान है। मेरे पास आया, बड़े खुलूस से मिला, मोहब्बत से मिला। वो एक नौ मुस्लिम था। उसने जेब में हाथ डाला, एक जेबी रुमाल था, उसमें कुछ चीज लिपटी हुई थी। कई तहें दर तहें खोलते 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 अंदर से एक छोटा सा मिसवाक निकला। ये मेरे से मिसवाक पड़ा हुआ है, ये तो खैर बड़ा है, ये बिल्कुल इतना सा मिसवाक निकला, छोटा सा, और उसको आंखों से चूमा। कहने लगा ये चीज आपके पास है? कहने लगे कुदरती मैंने मिसवाक कुछ रखे हुए थे और मैंने मिसवाक निकाले तो ललचाई हुई नजरों से देखने लगा, ऐसी जैसे कोई मैंने बहुत बड़ा खजाना खोला है और खजाने का संदूक खोला है हीरे जवाहरात का। तो मैंने उसकी इस तलब का ये अंदाज पूछा कि आप इतनी तलब से ऐसा क्यों कर रहे हैं? बड़ा जवाब दिया जी। कहने लगे मेरे फेफड़ों में पानी भर गया, मैं दिल का मरीज हो गया, मैं फेफड़ों से पानी निकलवाता था और दिल की दवाएं, इलाज, उसके लिए टेस्ट वगैरह सारे। एक शख्स मुझे मिला, वो भी एक नौ मुस्लिम था लेकिन डॉक्टर था और बहुत बड़ा डॉक्टर था। उसने कहा कि तू मिसवाक कर, जैतून का या पीलू का। ये मेरे पास इस वक्त जैतून का मिसवाक पड़ा है या पीलू का, और अच्छी तरह अंदर करके कर, अच्छी तरह से हर नमाज में कर, तेरा मसला हल हो जाएगा। और साथ ही उसने मुझे मिसवाक दे दिया और कहने लगे कि मैं अब उस वक्त मुसलमान नहीं हुआ था, तो मैं मिसवाक करना शुरू हुआ और नमाज तो मैं क्या पढ़ूं, नमाज के औकात में मैंने मिसवाक करनी शुरू कर दी। बस मिसवाक अच्छी तरह करता था 5 मिनट और फिर मिसवाक को धो के कुल्ली करके। अब अगली बार जब मैं अपने टेस्ट कराने गया, पानी निकलवाने गया, तो वो कहने लगे कि आप सेहतमंद हो रहे हैं। मुझे हैरत हुई कि आज तक तो ऐसा नहीं किया। फिर उससे अगली बार गया, कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही अरसे के बाद बार बार जाना होता था। तो उन्होंने फिर कहा कि आप और बेहतर सेहतमंद हो रहे हैं, कि आप क्या कर रहे हैं, इतनी जल्दी सेहतमंद आखिर क्यों हो रहे हैं? तो फिर मुझे एहसास हुआ कि उस मिसवाक ने अपना काम शुरू किया और इधर मिसवाक खत्म हुआ मलते मलते, उधर भी बीमारी खत्म हो गई। अब ये छोटा सा मिसवाक मैंने रखा हुआ है, ये मसीहा भी है, ये मेरा मौलिज भी है, ये मेरा हमदर्द भी है, ये मेरा साथी भी है और ये मेरा बेहतरीन गमख्वार भी है। 2 रास्ते हैं, एक मुंह है, एक नाक है। इन 2 रास्तों से बीमारी अंदर जाती है। हम इन दोनों रास्तों को वक्त नहीं दे रहे, तवज्जो नहीं दे रहे। एक शख्स दुखी आया मेरे आका की बारगाह में। आपने फरमाया तो क्या है? अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न व आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कसल व आऊज़ु बिका मिनल जुब्न वल बुख़्ल व आऊज़ु बिका मिन गलबत दैन व कहर रिजाल। हम इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा हम है। अरबी के हम के 2 माने हैं, गौर से सुनिएगा। एक हम के माने हैं कि हम ही हम हैं। एक हम आता है जिसको आजकल डिप्रेशन, टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, ये हम है। ऐ मौला मैं तुझसे हम से नजात मांगता हूं। हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता है। फिर गौर से सुने, हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता, अंदर से बंदे को खत्म कर देता। और हुज़्न वो गम है जो नजर आता है। मसलन कहीं चोट के दाग नजर आए, आंसू बहते नजर आए, सिसकियां, हिचकियां, आहें ये नजर आ रही हैं, ये हुज़्न है। हुज़्न है, ये गम की वो शक्ल है जो नजर आ रही है। और हम गम की वो शक्ल है जो नजर नहीं आती। बज़ाहिर कह के हैं, बज़ाहिर मुस्कुराहट है, बज़ाहिर आपस में मोहब्बत है, बज़ाहिर खाने चल रहे हैं, अंदर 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 बंदा भूचाक चला गया। रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, खुशबू चली गई तो वकारे चमन गया। अंदर से खुशबू चली जाती। और इससे मेरे आका ने और आका के साथियों ने इससे पनाह मांगी है। आज भी जो शख्स जिंदगी में यह दुआ पड़ेगा, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न, अल्लाह औलाद का ऐसा गम जो मेरे अंदर खा जाए, बीवी का ऐसा गम, बच्चों का ऐसा गम, माँ बाप की ऐसी कुढ़न और माँ बाप का ऐसा दर्द जो मेरे अंदर को पिघला दे, मेरे अंदर को पिघला दे। वो गम, वो हम, वो दर्द, वो कुढ़न जो मैं किसी से बयान भी ना कर सकूं, ये रोग किसी को कह भी ना सकूं, लेकिन ये रोग मुझे अंदर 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 अंदर
میرے اندر کو ختم کر دے۔ یہ ہم ہے، ہم۔ آج سے صدیوں پہلے جب یہ لفظ ٹینشن کہیں لغت میں بھی نہیں تھی، یہ ڈپریشن، ٹینشن، یہ پتہ نہیں کیا لفظ، یہ کہیں تھا ہی نہیں۔ بہت بڑی روحانی دوربین تھی میرے کملی والے کے پاس۔ وہ دوربین سے دیکھ رہے تھے کہ صدیوں کے بعد میری امت پہ ایک وقت آئے گا اور میری امت ایک غم میں چلی جائے گی، میری غم میں چلی جائے گی۔ تو فرمایا کہ میرے پیارو، میری امتی ہو، اگر سارے غموں اور دکھوں سے دوری چاہتے ہو اور ساری مشکلات اور مسائل اور ناکامیوں کو ختم کرنا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ اندر بھی خوشی اور باہر بھی خوشی ہو، تو زندگی میں تھوڑا سا وقت روز نکال کے پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن۔ پڑھ لیا کرو۔ پوری دعا نہیں پڑھ سکتے، دعا کا یہی بول پڑھ لیا کرو۔ پوری دعا تو ہے نا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن عجز والکسل، عاجز ہو جاؤں، سستی میرے اوپر غالب ہو جائے، جبن والبخل، اندر سے کھوکھلا ہو جاؤں، میرے اندر بخیلی آ جائے، بزدلی آ جائے، غلبات الدین، کسی کا قرض میرے اوپر چڑھ جائے، کسی کا حق میرے اوپر چڑھ جائے، وقہر الرجال، وہ ظالم مجھ پہ مسلط ہو جائے، میرے آفس میں، میرے گاؤں میں، میرے محلے گلی میں، میرے گھر میں، میری زندگی میں، غلبات الدین وقہر الرجال، ایسا شخص جس کے دل میں میرے لیے نفرت ہو، بغض ہو، کینہ ہو، حسد ہو، انتقام ہو، اور اس کے دل میں میرے لیے رحم کا ذرہ بھی نہ ہوا، قہر الرجال۔ میرے کملی والے کے بول آج صدیوں پہلے آج بھی روشن تابندہ ہیں، میرے آقا کے بول آج بھی زندہ و تابندہ ہیں، آج بھی، آج بھی۔ خوش قسمت انسان وہ ہے جو ان بولوں پہ غور کرے، ان بولوں پہ یقین کرے اور ان سچے بولوں کو توجہ سے اپنی زندگی میں سمو لے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لے۔ میری ایک درخواست ہے، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، میری ایک درخواست ہے۔ ان میں ایک یہ دعا ہے، پوری دعا یاد نہیں، اتنی کر لیں، پوری پڑھ لیں، 3 بار صبح شام پڑھ لیں۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، کتنے سیکنڈ لگے؟ پھر پڑھ رہا ہوں، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، 3 سیکنڈ۔ تو 1 منٹ 3 بار پڑھ رہے ہیں، 7 بار پڑھ رہے ہیں۔ زندگی بہت غم زدہ ہے، زندگی میں بہت غم ہے۔ لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں، آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا۔ ساسانی قبیلہ ایک بہت بڑا قبیلہ ہے، اس کے بادشاہ ہیں۔ میں سمرقند میں ان کے مزار پہ گیا، بہت بڑے بادشاہ ہیں۔ ان کی کنیزیں تھیں، خادمائیں تھیں محل میں۔ ایک کنیز جس کا حسن و جمال مشہور تھا اور اس کے اندر صفات بھی بہت زیادہ تھیں، صفات بھی بہت زیادہ تھیں، اچانک بے ہوش ہو گئے، اور اتنا بے ہوش رہی کہ 5 راتیں گزر گئیں، اس کا ہوش نہ آیا۔ معالج سب تھک گئے، سب لوگ تھک گئے، اس کا ہوش نہ آیا۔ آخرکار ایک درویش آئے، انہوں نے اس کی چھوٹی انگلی پکڑ کے اس کا ناخن دبایا، اس کا ناخن دبانے کے بعد چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا، تو فرمایا اوہو، اس کو حسد کھا گیا ہے، اس کو حسد کھا گیا۔ تو پوچھا اس کا علاج کیا ہے؟ کہ موت، اس کا علاج صرف موت ہے، اور اسی بے ہوشی میں اس کے اندر کچھ نہیں جائے گا۔ ڈرپوں کا دور تو تھا نہیں، گلے میں نالی ڈال کے غذا دینے کا دور تو تھا نہیں، ہر دور اس کے منہ میں غذائیں ڈال رہے تھے، لیکوڈ جو بھی ہے اس کے اندر جا رہی تھیں، جس کی وجہ سے 5 دن کی اس کی نبضیں چل رہی تھیں، لیکن یہ غذائیں کب تک؟ فرمایا حسد اس کو کھا گیا۔ پھر فرمایا ایسا کرو، اس کے ارد گرد بڑے گوشت کو اکٹھا کرو اور جانوروں کو ذبح کرو، اور اتنا جانور ذبح ہو
کہ اس کے آپ نے دیکھا ہوگا جانور کو نا ذبح کرتے ہوئے اس کی لہو سے، اس کے خون سے ایک خاص قسم کی بو اٹھتی ہے. خون کی بھی ایک بو ہوتی ہے ابتدائی، بعد میں خون کی بو بدل جاتی ہے، وہ اور بو ہوتی ہے، وہ بدبو ہوتی ہے. بعد میں کیا ہوتی ہے؟ بدبو ہوتی ہے، اور پہلے ایک بو ہوتی ہے. فرمایا اس کے ارد گرد جمع کرو، اور وہ جمع کیے گئی، حتیٰ کہ اس کے ارد گرد اتنے جانور ذبح کیے گئے کہ اس کا جسم کا نیچے کا حصہ سارا خون سے بھر گیا. چاروں طرف جانور جب ذبح کیے گئے اور اس کو کسی ایسی ڈھلوان کی جگہ پہ سلایا گیا جہاں خون جانور کا بہہ کے اس کے جسم کی طرف آئے. اتنے جانور ذبح کیے گئے کہ اس کا سارا جسم خون خون، اس کا نیچے والا حصہ ایسے ہے جیسے ابھی کچھ دیر کے بعد یہ خون میں تیرنا شروع کر دے گی. اتنا خون، اتنا خون. اور پھر یہ آیت کو مسلسل پڑھا گیا، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد. اور اس آیت کو ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد، اس کو مسلسل تکرار کے ساتھ پڑھا گیا پڑھا گیا پڑھا گیا، اتنا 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 کہ ہر بندے کی سانس پھول گئی اور بے کلی اور جسم کی کیفیتیں بدل گئیں. اور یہی اللہ کو مطلوب ہے. جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں. ڈوب جائے وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں، وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں. اور اس کے بعد اس کو ہوش آیا. پوچھا کیا تھا؟ کہاں میں بیٹھی تھی، ایک ریچھ آیا اور آ کے نا اس نے میرے منہ کے ساتھ منہ ملایا اور میرے اندر سے کچھ کھینچا اور کھینچا تو بس اس کے بعد میں بے ہوشی میں چلی گئی. اور کہا جب ہوش آیا تو کچھ محسوس ہوا. کہا ایک سفید سی چیز آئی، اس کے پاس ایک سبز رنگ کا رومال تھا، اس رومال میں کچھ چیز تھی جو میرے منہ میں ڈالی. وہ دودھ تھا یا پانی سفید تھا، وہ میرے منہ میں گئی اور میں منہ جاتے ہی وہ میں سکون میں آئی، اور سکون میں آتے ہی میرے اندر ایسے ہے جیسے روح کسی نے نکال لی تھی. وہ روح میرے اندر واپس آ گئی اور میرا جسم پھر سے بہاروں اور رحمتوں اور جان میں جان آ گئی. تو شیخ نے بتایا، وہ جو بزرگ تھے جنہوں نے یہ عمل کیا تھا، فرمایا اصل میں یہ تھا کہ اس کے اندر کی جو جان تھی، جسم کی، روح کی وہ جان تھی، وہ چیز اس نے اس کو نکالا. اب جسم رہا اور سانسیں رہیں اور اس نے اس کو کھینچا، اور یہ جو نور ہے اس نے وہ چیز اس کو واپس لا کے دی. اور پوچھا یہ نور کس کا ہے؟ کہا اس آیت کا ہے، من شر حاسد، من شر حاسد. لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا. ایک عمل کروانا میں چاہتا ہوں، اور وہ عمل حدیث سے ثابت ہے، حیات الصحابہ میں اس کا حوالہ موجود ہے کہ میرے آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہے جس کا نام ہے ریبائیل. ریبائیل ریبائیل. اس کا کام صرف ایک ہے، اس کا کام صرف ایک ہے، وہ ہے مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک پہنچانا. مسلمانوں کے دلوں میں کیا پہنچانا؟ ٹھنڈک پہنچانا. دل پریشان، حالات پریشان، اور سب کچھ ہے، کمروں میں ٹھنڈک، گاڑی میں ٹھنڈک، سب کچھ ہے، پر اندر ٹھنڈک نہیں ہے. یعنی دل بے چین ہے اور دل پریشان ہے. وہ اربوں انسان ہے، وہ کھربوں انسان ہے، ایک فرشتہ سب کے لیے کافی ہے. اللہ نے اتنی طاقت، اتنی قوت دی ہے، اللہ نے اتنا وجود دی ہے، فرشتہ کافی ہے. اور اس کا کام صرف مسلمانوں کے، مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک، سکون، اطمینان، راحت پہنچانا ہے، راحت پہنچانا ہے. اب میں آپ کو طریقہ جو بتاؤں گا اس طریقے کے مطابق پہلے آپ نے سننا ہے غور سے. آپ نے دونوں اپنی آنکھیں بند کر کے اپنا دایاں ہاتھ دل پر رکھیں. ہمارے ایک دوست ہیں، وہ کہنے لگے کہ میں سویڈن گیا تو وہاں اس نے میری شکل و صورت دیکھی تو ایک
शख्स मिला तो उसने समझा कि ये मुसलमान है। मेरे पास आया, बड़े खुलूस से मिला, मोहब्बत से मिला। वो एक नौ मुस्लिम था। उसने जेब में हाथ डाला, एक जेबी रुमाल था, उसमें कुछ चीज लिपटी हुई थी। कई तहें दर तहें खोलते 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 अंदर से एक छोटा सा मिसवाक निकला। ये मेरे से मिसवाक पड़ा हुआ है, ये तो खैर बड़ा है, ये बिल्कुल इतना सा मिसवाक निकला, छोटा सा, और उसको आंखों से चूमा। कहने लगा ये चीज आपके पास है? कहने लगे कुदरती मैंने मिसवाक कुछ रखे हुए थे और मैंने मिसवाक निकाले तो ललचाई हुई नजरों से देखने लगा, ऐसी जैसे कोई मैंने बहुत बड़ा खजाना खोला है और खजाने का संदूक खोला है हीरे जवाहरात का। तो मैंने उसकी इस तलब का ये अंदाज पूछा कि आप इतनी तलब से ऐसा क्यों कर रहे हैं? बड़ा जवाब दिया जी। कहने लगे मेरे फेफड़ों में पानी भर गया, मैं दिल का मरीज हो गया, मैं फेफड़ों से पानी निकलवाता था और दिल की दवाएं, इलाज, उसके लिए टेस्ट वगैरह सारे। एक शख्स मुझे मिला, वो भी एक नौ मुस्लिम था लेकिन डॉक्टर था और बहुत बड़ा डॉक्टर था। उसने कहा कि तू मिसवाक कर, जैतून का या पीलू का। ये मेरे पास इस वक्त जैतून का मिसवाक पड़ा है, या पीलू का, और अच्छी तरह अंदर करके कर, अच्छी तरह से हर नमाज में कर, तेरा मसला हल हो जाएगा। और साथ ही उसने मुझे मिसवाक दे दिया और कहने लगे कि मैं अब उस वक्त मुसलमान नहीं हुआ था, तो मैं मिसवाक करना शुरू हुआ और नमाज तो मैं क्या पढ़ूं, नमाज के औकात में मैंने मिसवाक करनी शुरू कर दी। बस मिसवाक अच्छी तरह करता था 5 मिनट और फिर मिसवाक को धो के कुल्ली करके। अब अगली बार जब मैं अपने टेस्ट कराने गया, पानी निकलवाने गया, तो वो कहने लगे कि आप सेहतमंद हो रहे हैं। मुझे हैरत हुई कि आज तक तो ऐसा नहीं किया। फिर उससे अगली बार गया, कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही अरसे के बाद बार बार जाना होता था। तो उन्होंने फिर कहा कि आप और बेहतर सेहतमंद हो रहे हैं, कि आप क्या कर रहे हैं, इतनी जल्दी सेहतमंद आखिर क्यों हो रहे हैं? तो फिर मुझे एहसास हुआ कि उस मिसवाक ने अपना काम शुरू किया और इधर मिसवाक खत्म हुआ मलते मलते, उधर भी बीमारी खत्म हो गई। अब ये छोटा सा मिसवाक मैंने रखा हुआ है, ये मसीहा भी है, ये मेरा मौलिज भी है, ये मेरा हमदर्द भी है, ये मेरा साथी भी है और ये मेरा बेहतरीन गमखार भी है। 2 रास्ते हैं, एक मुंह है, एक नाक है। इन 2 रास्तों से बीमारी अंदर जाती है। हम इन दोनों रास्तों को वक्त नहीं दे रहे, तवज्जो नहीं दे रहे। एक शख्स दुखी आया मेरे आका की बारगाह में, आपने फरमाया तो कहे अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न व आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कसल व आऊज़ु बिका मिनल जुब्न वल बुख़्ल व आऊज़ु बिका मिन गलबत दैन व कहर रिजाल। हम इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा हम है। अरबी के हम के 2 माने हैं, गौर से सुनिएगा। एक हम के माने हैं कि हम ही हम हैं, एक हम आता है जिसको आजकल डिप्रेशन, टेंशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, ये हम है। ऐ मौला मैं तुझसे हम से नजात मांगता हूं। हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता है। फिर गौर से सुने, हम वो गम है जो नजर नहीं आता, अंदर से खोखला कर देता, अंदर से बंदे को खत्म कर देता। और हुज़्न वो गम है जो नजर आता है। मसलन कहीं चोट के दाग नजर आए, आंसू बहते नजर आए, सिसकियां, हिचकियां, आहें ये नजर आ रही हैं, ये हुज़्न है। हुज़्न है, ये गम की वो शक्ल है जो नजर आ रही है। और हम गम की वो शक्ल है जो नजर नहीं आती। बज़ाहिर कह के हैं, बज़ाहिर मुस्कुराहट है, बज़ाहिर आपस में मोहब्बत है, बज़ाहिर खाने चल रहे हैं, अंदर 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 बंदा भूछाक चला गया। रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, रंग उड़ गया गुलों का तो कोई कमी नहीं, खुशबू चली गई तो वकारे चमन गया। अंदर से खुशबू चली जाती। और इससे मेरे आका ने और आका के साथियों ने इससे पनाह मांगी। आज भी जो शख्स जिंदगी में यह दुआ पड़ेगा, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल हम्म वल हुज़्न, अल्लाह औलाद का ऐसा गम जो मेरे अंदर खा जाए, बीवी का ऐसा गम, बच्चों का ऐसा गम, माँ बाप की ऐसी कुढ़न और माँ बाप का ऐसा दर्द जो मेरे अंदर को पिघला दे, मेरे अंदर को पिघला दे। वो गम, वो हम, वो दर्द, वो कुढ़न जो मैं किसी से बयान भी ना कर सकूं, ये रोग किसी को कह भी ना सकूं, लेकिन ये रोग मुझे अंदर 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 अंदर
میرے اندر کو ختم کر دے. یہ ہم ہے ہم. آج سے صدیوں پہلے جب یہ لفظ ٹینشن کہیں لغت میں بھی نہیں تھی، یہ ڈپریشن، ٹینشن، یہ پتہ نہیں کیا لفظ، یہ کہیں تھا ہی نہیں. بہت بڑی روحانی دوربین تھی میرے کملی والے کے پاس. وہ دوربین سے دیکھ رہے تھے کہ صدیوں کے بعد میری امت پہ ایک وقت آئے گا اور میری امت ایک غم میں چلی جائے گی، میری غم میں چلی جائے گی. تو فرمایا کہ میرے پیارو، میری امتی ہو، اگر سارے غموں اور دکھوں سے دوری چاہتے ہو اور ساری مشکلات اور مسائل اور ناکامیوں کو ختم کرنا چاہتے ہو اور چاہتے ہو کہ اندر بھی خوشی اور باہر بھی خوشی ہو، تو زندگی میں تھوڑا سا وقت روز نکال کے پڑھ لیا کرو اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. پڑھ لیا کرو. پوری دعا نہیں پڑھ سکتے، دعا کا یہی بول پڑھ لیا کرو. پوری دعا تو ہے نا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن عجز والکسل. عاجز ہو جاؤں، سستی میرے اوپر غالب ہو جائے. جبن والبخل، اندر سے کھوکھلا ہو جاؤں، میرے اندر بخیلی آ جائے، بزدلی آ جائے. غلبۃ الدین، کسی کا قرض میرے اوپر چڑھ جائے، کسی کا حق میرے اوپر چڑھ جائے. وقہر الرجال، کوئی ظالم مجھ پہ مسلط ہو جائے، میرے آفس میں، میرے گاؤں میں، میرے محلے گلی میں، میرے گھر میں، میری زندگی میں. غلبۃ الدین وقہر الرجال، ایسا شخص جس کے دل میں میرے لیے نفرت ہو، بغض ہو، کینہ ہو، حسد ہو، انتقام ہو، اور اس کے دل میں میرے لیے رحم کا ذرہ بھی نہ ہوا. قہر الرجال. میرے کملی والے کے بول آج صدیوں پہلے آج بھی روشن تابندہ ہیں. میرے آقا کے بول آج بھی زندہ و تابندہ ہیں. آج بھی. آج خوش قسمت انسان وہ ہے جو ان بولوں پہ غور کرے، ان بولوں پہ یقین کرے اور ان سچے بولوں کو توجہ سے اپنی زندگی میں سمو لے، اپنی زندگی کا حصہ بنا لے. میری ایک درخواست ہے، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کچھ چیزیں اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. میری ایک درخواست ہے، ان میں ایک یہ دعا ہے. پوری دعا یاد نہیں، اتنی کر لیں، پوری پڑھ لیں، 3 بار صبح شام پڑھ لیں. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. کتنے سیکنڈ لگے؟ پھر پڑھ رہا ہوں. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن. 3 سیکنڈ. تو 1 منٹ 3 بار پڑھ رہے ہیں، 7 بار پڑھ رہے ہیں. زندگی بہت غم زدہ ہے، زندگی میں بہت غم ہے. لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا. ساسانی قبیلہ ایک بہت بڑا قبیلہ ہے، اس کے بادشاہ ہیں. میں سمرقند میں ان کے مزار پہ گیا. بہت بڑے بادشاہ ہیں. ان کی کنیزیں تھیں، خادمائیں تھیں محل میں. ایک کنیز جس کا حسن و جمال مشہور تھا اور اس کے اندر صفات بھی بہت زیادہ تھیں، اچانک بے ہوش ہو گئے اور اتنا بے ہوش رہی کہ 5 راتیں گزر گئیں، اس کا ہوش نہ آیا. معالج سب تھک گئے، سب لوگ تھک گئے، اس کا ہوش نہ آیا. آخرکار ایک درویش آئے، انہوں نے اس کی چھوٹی انگلی پکڑ کے اس کا ناخن دبایا. اس کا ناخن دبانے کے بعد چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا، پھر دبایا، پھر چھوڑا. تو فرمایا اوہو، اس کو حسد کھا گیا ہے، اس کو حسد کھا گیا. تو پوچھا اس کا علاج کیا ہے؟ کہ موت. اس کا علاج صرف موت ہے، اور اسی بے ہوشی میں اس کے اندر کچھ نہیں جائے گا. ڈرپوں کا دور تو تھا نہیں، گلے میں نالی ڈال کے غذا دینے کا دور تو تھا نہیں. ہر دور اس کے منہ میں غذائیں ڈال رہے تھے، لیکوڈ جو بھی ہے اس کے اندر جا رہی تھیں، جس کی وجہ سے 5 دن کی اس کی نبضیں چل رہی تھیں. لیکن یہ غذائیں کب تک؟ فرمایا حسد اس کو کھا گیا. پھر فرمایا ایسا کرو، اس کے ارد گرد بڑے گوشت کو اکٹھا کرو اور جانوروں کو ذبح کرو، اور اتنا جانور ذبح ہو
کہ اس کے آپ نے دیکھا ہوگا جانور کو نا ذبح کرتے ہوئے اس کی لہو سے اس کے خون سے ایک خاص قسم کی بو اٹھتی ہے. خون کی بھی ایک بو ہوتی ہے ابتدائی، بعد میں خون کی بو بدل جاتی ہے، وہ اور بو ہوتی ہے، وہ بدبو ہوتی ہے. بعد میں کیا ہوتی ہے؟ بدبو ہوتی ہے، اور پہلے ایک بو ہوتی ہے. فرمایا اس کے ارد گرد جمع کرو، اور وہ جمع کیے گئیں، حتیٰ کہ اس کے ارد گرد اتنے جانور ذبح کیے گئے کہ اس کا جسم کا نیچے کا حصہ سارا خون سے بھر گیا. چاروں طرف جانور جب ذبح کیے گئے اور اس کو کسی ایسی ڈھلوان کی جگہ پہ سلایا گیا جہاں خون جانور کا بہہ کے اس کے جسم کی طرف آئے. اتنے جانور ذبح کیے گئے کہ اس کا سارا جسم خون خون، اس کا نیچے والا حصہ ایسے ہے جیسے ابھی کچھ دیر کے بعد یہ خون میں تیرنا شروع کر دے گی. اتنا خون، اتنا خون. اور پھر یہ آیت کو مسلسل پڑھا گیا، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. اور اس آیت کو ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد اذا حسد ومن شر حاسد، اس کو مسلسل تکرار کے ساتھ پڑھا گیا پڑھا گیا پڑھا گیا، اتنا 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 کہ ہر بندے کی سانس پھول گئی اور بے کلی اور جسم کی کیفیتیں بدل گئیں. اور یہی اللہ کو مطلوب ہے. جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، جب دعاؤں میں بندہ ڈوب جائے، وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں. ڈوب جائے وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں، وہیں عرشوں سے فیصلے ہوتے ہیں. اور اس کے بعد اس کو ہوش آیا. پوچھا کیا تھا؟ کہاں میں بیٹھی تھی، ایک ریچھ آیا اور آ کے نا اس نے میرے منہ کے ساتھ منہ ملایا اور میرے اندر سے کچھ کھینچا اور کھینچا تو بس اس کے بعد میں بے ہوشی میں چلی گئی. اور کہا جب ہوش آیا تو کچھ محسوس ہوا؟ کہا ایک سفید سی چیز آئی، اس کے پاس ایک سبز رنگ کا رومال تھا، اس رومال میں کچھ چیز تھی جو میرے منہ میں ڈالی، وہ دودھ تھا یا پانی سفید تھا، وہ میرے منہ میں گئی اور میرے منہ میں جاتے ہی وہ میں سکون میں آئی، اور سکون میں آتے ہی میرے اندر ایسے ہے جیسے روح کسی نے نکال لی تھی، وہ روح میرے اندر واپس آ گئی اور میرا جسم پھر سے بہاروں اور رحمتوں اور جان میں جان آ گئی. تو شیخ نے بتایا، وہ جو بزرگ تھے جنہوں نے یہ عمل کیا تھا، فرمایا اصل میں یہ تھا کہ اس کے اندر کی جو جان تھی، جسم کی، روح کی وہ جان تھی، وہ چیز اس نے اس کو نکالا. اب جسم رہا اور سانسیں رہیں اور اس نے اس کو کھینچا، اور یہ جو نور ہے اس نے وہ چیز اس کو واپس لا کے دی. اور پوچھا یہ نور کس کا ہے؟ کہا اس آیت کا ہے، من شر حاسد، من شر حاسد. لوگوں کو اپنی یوٹیوب چینل ہر وقت سبسکرائب کرائیں، آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کی مصیبت ٹالے گا. ایک عمل کروانا میں چاہتا ہوں، اور وہ عمل حدیث سے ثابت ہے، حیات الصحابہ میں اس کا حوالہ موجود ہے کہ میرے آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہے جس کا نام ہے ریبائیل. ریبائیل ریبائیل. اس کا کام صرف ایک ہے، اس کا کام صرف ایک ہے، وہ ہے مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک پہنچانا. مسلمانوں کے دلوں میں کیا پہنچانا؟ ٹھنڈک پہنچانا. دل پریشان، حالات پریشان، اور سب کچھ ہے، کمروں میں ٹھنڈک، گاڑی میں ٹھنڈک، سب کچھ ہے، پر اندر ٹھنڈک نہیں ہے، یعنی دل بے چین ہے اور دل پریشان ہے. وہ اربوں انسان ہے، وہ کھربوں انسان ہے، ایک فرشتہ سب کے لیے کافی ہے. اللہ نے اتنی طاقت، اتنی قوت دی ہے، اللہ نے اتنا وجود دیا ہے، فرشتہ کافی ہے. اور اس کا کام صرف مسلمانوں کے، مومنوں کے دلوں میں ٹھنڈک، سکون، اطمینان، راحت پہنچانا ہے، راحت پہنچانا ہے. اب میں آپ کو طریقہ جو بتاؤں گا، جو طریقہ بتاؤں گا، اس طریقے کے مطابق پہلے آپ نے سننا ہے غور سے. اپنے دونوں اپنی آنکھیں بند کر کے اپنا دایاں ہاتھ دل پر رکھیں. ہمارے ایک دوست ہیں، وہ کہنے لگے کہ میں سویڈن گیا تو وہاں اس نے میری شکل صورت دیکھی تو ایک
شخص ملا تو اس نے سمجھا کہ یہ مسلمان ہے. میرے پاس آیا, بڑے خلوص سے ملا, محبت سے ملا. وہ ایک نو مسلم تھا. اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا, ایک جیبی رومال تھا, اس میں کچھ چیز لپٹی ہوئی تھی. کئی تہیں در تہیں کھولتے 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 اندر سے ایک چھوٹا سا مسواک نکلا. یہ میرے سے مسواک پڑا ہوا ہے, یہ تو خیر بڑا ہے, یہ بالکل اتنا سا مسواک نکلا, چھوٹا سا, اور اس کو آنکھوں سے چوما. کہنے لگا یہ چیز آپ کے پاس ہے؟ کہنے لگا قدرتی میں نے